الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون قابل صد احترام حاضرین مجلس محترم مکرم سامعین کرام ہر قسم کی تعریفات اس خالق مالک ارض و سماوات کے لیے اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام آپ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر. آج کے اس خطبہ جمعہ میں ہم اس بات کو جاننے کی کوشش کریں گے کہ موجودہ دور کے ان پرفتن حالات میں اور اس جدید ٹیکنالوجی کے دور میں ہماری زندگیوں کے اوپر اثر انداز ہونے والے وہ کون سے ایسے عوامل ہیں جنہوں نے ہمیں بے سکون بھی کر رکھا ہے اور ہمارا تعلق ہمارے رب سے بہت کمزور کر دیا ہے. بظاہر دیکھنے کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم بہت اچھی اسلامی زندگی گزار رہے ہیں، لیکن ہماری گفتگو سے یہ اندازہ ہو جائے گا آپ کو کہ یہ وقت یقیناً اس حدیث کا مصداق ٹھہرتا ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پیشین گوئی فرمائی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے صحابہ اکرام کو مخاطب کر کے کہ عنقریب قیامت سے قبل ایسا وقت آئے گا جب اسلام کے اوپر کاربند رہنا مشکل ہو جائے گا. یہ مشکل ظاہر ہے مسلمانوں کے لیے ہی ہوگا، عیسائیوں کے لیے تو نہیں، یہودیوں کے لیے تو نہیں، ہندوؤں کے لیے تو نہیں. کہنے کا مقصد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا تھا کہ خود مسلمانوں کے لیے اسلام کے اوپر عمل کرنا، اسلامی تعلیمات کے اوپر کاربند رہنا وہ اس قدر مشکل ہو جائے گا کہ جس طرح کسی انسان کا اپنے ہاتھ کے اوپر آگ کا انگارہ رکھنا مشکل ہوتا ہے. اس کی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس قدر بیان فرما دی
کہ اگر ہمیں اس کا یقین ہو جائے کہ اس دور کے اندر اسلامی تعلیمات کے اوپر ڈٹ جانا، ثابت قدم ہو جانا، اس کی کتنی بڑی فضیلت ہے، تو یقیناً ہمارے دل مضبوط ہو جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس دور میں اگر کوئی اسلام کے اوپر کاربند اور ثابت قدمی دکھائے گا، اللہ رب العزت اسے تمہارے جیسے 50 آدمیوں کے برابر ثواب عطا فرمائیں گے۔ صحابہ حیران ہو کر دوبارہ پوچھتے ہیں، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، 50 نیک آدمی اس دور کے یا 50 نیک آدمی ہم جیسے ہمارے دور کے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضاحتی بیان جاری فرماتے ہیں کہ نہیں، اس دور کے نہیں، بلکہ تمہارے جیسے تمہارے دور کے 50 نیکوکاروں کے برابر اللہ رب العزت اس بندے اکیلے کو ثواب عطا فرمائے گا جو ان حالات کے اندر اپنے آپ کو دین اسلام کے اوپر قائم رکھے گا۔ اب ذرا دیکھتے چلے جائیے کہ وہ کون سے گناہ ہیں جو ہم کرتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہے، کیونکہ وہ ہماری لائف کے اندر اتنے یوز ٹو ہو چکے ہیں کہ ہم غیر محسوس طریقے سے ان کو کرتے چلے جاتے ہیں، اور وہ گناہ غیر محسوس طریقے سے ہماری زندگیوں کے اوپر اثر انداز ہوتے چلے جا رہے ہیں۔ اس جدید ٹیکنالوجی کے اندر آپ دیکھیں، سب سے پہلے جس چیز نے ہماری روحوں کو مجروح کیا وہ گھروں کے اندر ٹی وی کا آ جانا تھا، ٹی وی کے اوپر فلموں کا دیکھنا، ٹی وی کے اوپر ڈراموں کا دیکھنا۔ ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے جب انڈیا کے ڈراموں کے اندر لوگوں کو بھگوان کی پوجا کرتے ہوئے دیکھتے ہیں اور ان کو اپنے معبودوں سے مانگتے ہوئے دیکھتے ہیں، اور پھر جب ان کے مانگنے پر ان کا کام ہو جاتا ہے، تو آپ کو اندازہ نہیں ہوتا کہ آپ کے بچے کے ذہن میں اللہ کا یقین کمزور پڑ چکا ہے۔ اس کو یہ خیال پیدا ہو چکا ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی بھگوان سے بھی کام ہو سکتا ہے، اللہ کے علاوہ کسی پانی کے اندر سکہ پھینکنے سے بھی اپنی محبت کو پایا جا سکتا ہے۔ اس طرح کے مناظر کیا ٹی وی کے اوپر نہیں دکھائے جاتے؟ پھر آپ ہی کا بچہ جب آپ سے وہ الفاظ بولتا ہے کہ چتا کو آگ لگانی ہے کہ نہیں لگانی، 7 پھیرے لگانے ہیں کہ نہیں لگانے، میرے جسم میں شکتی آ گئی ہے کہ نہیں آ گئی، تو پھر آپ حیران ہوتے ہیں کہ ایک مسلمان پاکستانی کا بچہ اپنی زبان سے ہندوانہ گفتگو کیسے کر رہا ہے۔ دراصل یہ وہ گناہ ہے جو صرف آپ تک محدود نہیں، بلکہ آپ اپنی اولاد کے ایمان کو بھی کمزور کر رہے ہیں جو ان فلموں اور ڈراموں کے ذریعے سے ہمارے دین اسلام کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ کیا ان فلموں اور ڈراموں کے اندر یہ نہیں دکھایا جاتا کہ ایک شخص اپنے ماں کے سر پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھاتا ہے، کوئی اس کی محبوبہ اس سے مطالبہ کرتی ہے میرے سر پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھاؤ، کوئی اس کو کہتا ہے اپنی بہن کے سر پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھاؤ، کوئی کہتا ہے تم بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھاؤ، تو آپ کی اولاد یہ سیکھ رہی ہوتی ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم بھی کھائی جا سکتی، جبکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ دو ٹوک فرمان ہمیں یاد ہونا چاہیے کہ آپ نے فرمایا، اذا حلفتم فلیحلف باللہ، تم نے جب بھی قسم اٹھانی ہو تو صرف اللہ کی قسم اٹھائی جا سکتی۔ مسلمان کے لیے اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم کا اٹھانا جائز نہیں ہے، لیکن ان فلموں اور ڈراموں کے ذریعے سے آپ اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں کہ نہیں، اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم بھی اٹھائی جا سکتی ہے۔ یہ فلمیں اور ڈرامے کئی نوعیت کے بنائے جاتے ہیں، یہ محبت کی داستانیں بھی ہوتی ہیں، یہ ہارر موویز بھی ہوتی ہیں، اور اسی طرح یہ جادو جنات کے اوپر بھی بنائے جاتے ہیں۔ ایک فلم اور ڈرامہ ایک خاتون جب گھر میں بیٹھے ہوئے دیکھتی ہے اور اس میں وہ یہ دیکھتی ہے کہ اس کی نند نے یا اس کی ساس نے یا اس کی بھابی نے کسی بابے سے جا کر جادو کروایا اور اس کا کام بن گیا، وہ دیکھتی ہے کہ روحوں کا گھر میں آنا دکھایا جا رہا ہے، وہ دیکھتی ہے کہ سایہ کا ہونا دکھایا جا رہا ہے،
آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہ ڈرامہ دیکھ کر آپ کی گھر والی، آپ کے گھروں کی خواتین کسی بابے کے پاس تعویذ لینے کے لیے پہنچ بھی چکی ہوتی، آپ کو نہیں پتا، لیکن اس بابے تک اس کو کس نے پہنچایا؟ آپ کی اس فراہم کردہ سہولت نے، جو آپ نے اپنے گھر میں اپنی خواتین کو ٹی وی کے آگے بٹھایا، انہوں نے ٹی وی پر دیکھا کہ ڈرامے میں دکھایا گیا کہ روحیں واپس آتی ہیں، روحیں اڑتی ہیں، روحیں جاتی ہیں، روحیں انتقام لیتی ہیں، اور تعویذوں سے کام ہوتے ہیں، جادوؤں سے کام ہوتے ہیں، سایوں سے کام ہوتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہمارے ڈرامے ہمیں دکھا رہے ہیں، اور ہم لوگ غیر شعوری طور کے اوپر ان چیزوں کے پیچھے چلتے چلے جا رہے ہیں۔ بتائیں کیا یہ ہمارے ڈراموں میں نہیں ہو رہا؟ کیا ہماری خواتین گھروں میں بیٹھ کر یہ سائے اور یہ جادو جنات والے ڈرامے جو ہیں یہ نہیں دیکھتے؟ پھر اسی طرح جو آرٹیفیشل کلچر ڈراموں کے اندر دکھایا جاتا ہے، خوبصورت محل، مخلوط ماحول، کزنز کا آپس کے اندر بے تکلفانہ گفتگو کرنا، اسٹوڈنٹس کا، ہماری بوتلوں کی ایڈز آپ دیکھیں اس میں کیا دکھایا جاتا ہے، اسٹوڈنٹس کا ایک لڑکے اور لڑکی کا آپس میں بے تکلف ہونا، بے تکلف ہو کے کھانے کھانا، حتیٰ کہ یہاں تک بھی دکھا دیا جاتا ہے ڈراموں کے اندر کہ ڈیٹ پر جانا بھی کوئی معیوب سی بات نہیں، یہ عام سی بات، بڑے بے تکلف ہو کے کزنز ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ تم نے کب ڈیٹ پر جانا ہے، تمہاری اس کے ساتھ ڈیٹ ہے، تمہارا یہ ہے، تمہارا وہ ہے، یہ محبت کی داستانیں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کی اولادوں کو بڑا دیندار بنا رہی ہیں؟ یا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک ہفتے میں ایک دن اپنے ساتھ اس کو جمعہ کے لیے لے آئے، وہ بھی پتہ نہیں لائے کہ نہیں لائے، اور سارا ہفتہ وہ ڈراموں کے آگے بیٹھے رہے، تو کیا تاثر اور کیا سکھا رہے ہیں؟ پھر یہی چیزیں آپ کے بچے کے اندر یہ چیز پیدا کر دیتی ہیں کہ اصل تو زندگی یہ زندگی، ہم کیا کوڑے میں رہ رہے ہیں، ہمارے گھر میں کوئی ڈیکوریشن نہیں ہے، ہمارے پاس گاڑی چھوٹی ہے، پھر وہ بچہ احساس کمتری کا شکار ہوتا ہے، پھر وہ اپنے ماں باپ سے مطالبہ کرتا ہے، ایسے ایسے بھیانک واقعات سامنے آتے ہیں کہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت قرآن مجید میں اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہیں، ورا تبدن عینیک الی ما متعنا به، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ ابھی ڈراموں فلموں کی بات نہیں ہو رہی، لائیو کی بات ہو رہی ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھیے اس ناز و نعمت کی طرف، اس آسائش کی طرف، ان عیش و عشرت کے سامان کی طرف جو ہم نے کافروں کو عارضی طور پر استعمال کرنے کے لیے دے رکھے ہیں، یہ لگژری فلیٹ، یہ خوبصورت محل، یہ نوکر چاکر، یہ لگژری گاڑیاں، یہ سب کچھ ہم ڈراموں میں دیکھتے ہیں، اور ہمارا اللہ ہمیں قرآن میں کیا کہہ رہا ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے، جو کہ ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے، کہ مت دیکھو، جب دیکھو گے دل میں لالچ پیدا ہوگی، انظر الی من ہوا اسفل منکم ولا تنظر الی من ہوا فوقکم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، مسلمانوں آج ہمارے اندر یہ دوڑ کیوں لگی ہوئی ہے، یہ بے سکونی کی دوڑ کیوں ہے؟ کیونکہ ہم فرمان بھول گئے ہیں اپنے آقا، اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے میری امتیوں، اگر مال و دولت کے اندر کسی کو دیکھنا ہو تو اپنے سے امیر آدمی کو نہ دیکھا کرو، اپنے سے امیر آدمی کو دیکھ کر تمہارے اندر ناشکری پیدا ہوگی، تمہارے اندر اللہ رب العزت کی ذات سے دوری پیدا ہوگی۔ اگر مال کے اندر دیکھنا ہو تو اسفل منکم، اپنے سے نچلے درجے کو دیکھا کرو، اس کو دیکھا کرو جو تم سے کم زندگی گزار رہا ہے، تمہارے پاس موٹر سائیکل ہے سائیکل والے کو دیکھو، تمہارے پاس آزاد سلامت ہے کام کٹے والے کو دیکھو، تمہیں اللہ نے اپنے گھر کے نعمت سے نوازا ہے کرائے پر دھکے کھانے والوں کو دیکھو، اپنے سے نیچے کو دیکھو، تمہیں رب یاد آ جائے گا اور تم اللہ رب العزت کا شکر ادا کرنے والے بن جاؤ۔ یہ پھر اسی طرح پچھلے دنوں آپ دیکھیں کہ ہمارے اسی میڈیا کے اوپر ترکی ڈراموں کے کو جو ہے وہ امپورٹ کیا گیا، اور ترکی ڈرامے جو ہیں وہ ہمارے گھروں کے اندر دکھائے گئے۔ اب ہمارا کلچر اور ترک کا کلچر کتنا فرق ہے،
ان کے عورتوں کا لباس ہمارے عورتوں کے لباس سے میچ نہیں کرتا، ان کا لائف سٹائل جو ہے وہ یورپین سٹائل میں ہے، ان ڈراموں کو دیکھ دیکھ کر کیا ہماری عورتیں اور پردہ کرنا سیکھیں گی؟ کیا ہماری بچیاں اور پردہ کرنا سیکھ نہیں، ہماری بچیاں سیکھیں گی کہ یہ بھی ایک لائف سٹائل ہے، شرٹ بھی کھلی پہنی جا سکتی ہے، نیچے کوئی ٹراؤزر سا بھی پہنا جا سکتا ہے، سکرٹ بھی پہنی جا سکتی ہے، چچا سے بھی محبت کی جا سکتی ہے، اس طرح کے فضول کلچر یہ ترک سے ڈرامے امپورٹ کر کے ہم نے ثقافت کو فروغ دیا؟ نہیں، ہم نے اپنی نسلوں کو تباہ کر دیا ہے، ہم نے اپنی نسلوں کو تباہ کر دیا ہے۔ آگے چلتے چلے جائیے، یہ ایسے چھوٹے چھوٹے نقصانات ہیں جس کی طرف ہمارا دھیان نہیں جاتا، جس کی طرف ہماری توجہ نہیں جاتی۔ میں حیران ہو گیا یہ پڑھ کر کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ مسلمانوں کے ایمان کو کمزور کرنے کے لیے کافروں کا ایک اور حربہ کیا ہے۔ جنگی طور پر میں ایک آرٹیکل پڑھا تھا، اس نے باقاعدہ لکھا کہ مسلمانوں کو کمزور کرنے کے لیے کافر لکھتا ہے کہ ہمارا ایک ہتھیار یہ بھی ہے کہ ہم اپنی فلموں اور اپنے ڈراموں میں اپنی اتنی جدید ٹیکنالوجی دکھا دیتے ہیں کہ مسلمان دیکھ کر یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو اتنا پیچھے ہیں کہ کافروں سے مقابلہ ہی نہیں کر سکتے۔ بتائیں یہ سوچ پیدا ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ آپ یہ مانیں یا نہ مانیں، آپ کے نوجوان جب ان کی ٹیکنالوجی دیکھتے ہیں، ان کا اسلحہ دیکھتے ہیں، ان کی مہارتیں دیکھتے ہیں فلموں اور ڈراموں کے اندر، وہ کہتے ہیں اتنی آگے نہیں نہیں ہم تو ان کا مقابلہ ہی نہیں کر سکتے۔ یہ کمزوری کافر میڈیا کے ذریعے سے آپ کے نوجوانوں کے دلوں کے اندر پیدا کرتا ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں، میں نے بڑی ایکشن مووی دیکھی ہے، میں نے اپنی بیٹی کے بچے کے ساتھ کوئی سیکس مووی نہیں دیکھی، ایکشن مووی دیکھی ہے، دیکھو اس کے اندر کتنی مہارت اور کتنی ٹیکنالوجی انہوں نے دکھائی ہے۔ یہ وہ سلو پوائزننگ ہے میرے بھائی، یہ وہ ہلکا زہر ہے جو بہت آہستہ آہستہ آپ کے ذہنوں کے اندر انجیکٹ کیا جا رہا ہے۔ پھر آپ دیکھیں یہ نئی ایک طوفان بدتمیزی جو ہمارے موبائلوں کے اندر بھیج دی گئی، یہ چائنا نے سافٹ ویئر بنایا ٹک ٹاک کے نام سے، کسی سے چھپا نہیں ہے، جس میں بچے اب پیچھے کسی اور کی آواز، پیچھے کوئی گانا اور اپنی ایکٹنگ آگے اس کو مکس کر کے جو ہے وہ پیش کرتے ہیں۔ انڈونیشیا نے اس ٹک ٹاک ایپلیکیشن کے اوپر پابندی عائد کی۔ کیوں پابندی لگائی؟ اس کے مس یوز کی وجہ سے۔ ہمارے ہاں تو بچوں نے علماء کو نہیں بخشا، علماء کی تقریروں میں سے آوازیں کٹ کر کے اس کے آگے اپنی فحش بغیر دوپٹے کے تصویریں اور اس کے اوپر ایکٹنگ کر کے، اب کوئی اتنا حاجی تو ہوتا نہیں ہے کہ اس کے موبائل میں کوئی آئے وہ ویڈیو اور وہ سامنے دیکھ کر کہے کہ نہیں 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 اس کو ڈیلیٹ کر دو، وہ ایک دفعہ تو دیکھتا ہی ہے نا، وہ دیکھتا ہے کہ ہے کیا اس میں، اچھا بعد میں چاہے وہ استغفر اللہ کر کے اس کو ڈیلیٹ کر دے، اور جس کو لائک کر دے وہ پھر بار بار اس کو دیکھے گا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ ٹک ٹاک اور یہ بےہودگی یہ ہمارے ایمان کو کمزور کر رہی ہے۔ بتائیں آج کے انگارے کی طرح مشکل ہے کہ نہیں؟ کسی لڑکی کی تصویر کو دیکھ کر موبائل میں اور بعد میں اس کو اوپن نہ کرنا، بغیر دیکھے اس کو ڈیلیٹ کر دینا۔ میں یقیناً یہاں پر آپ کو وہ حدیث سنا کر بتا دوں گا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کسی لڑکی کو دیکھ کر، کسی غیر محرم کو دیکھ کر اپنی نگاہ کی حفاظت کر کے اپنی نظر نیچی کر لیتا ہے، وہ ایمان کی حلاوت کو پا جائے گا، وہ اس کو محسوس ہوگا، ایک روحانی قوت، ایک روحانی تقویت اس کو محسوس ہوگی۔ لیکن اس کے برعکس اگر وہ نظر کو نیچا نہیں کرے گا تو کیا ہوگا؟ اس کی روح مجروح ہوگی، اس کی روح داغدار ہوگی، جو کہ غیر محسوس طریقے سے اس کو دین اسلام سے، اس کے رب سے دور کر دے۔ یہ تقویٰ، یہ پرہیزگاری، یہ کوئی معمولی سی چیز نہیں ہے، یہ تقویٰ اور پرہیزگاری یہ کوئی معمولی سی چیز نہیں ہے۔ تو آگے چلیے ان کی قباحتوں کے اوپر ہم نظر ڈالتے ہوئے دیکھتے ہیں، رات کو تاخیر سے سونا اور صبح کو تاخیر سے اٹھنا۔ میرے اکثر دوست بھائی شمالی علاقہ جا پہاڑی علاقوں میں جاتے ہوں گے، پچھلے دنوں مجھے جانے کا اتفاق ہوا، وہاں میرا ایک بڑا قریبی کلاس فیلو رہتا ہے، کبھی کبھی اس کے پاس جاتا ہوں، تربیلا ڈیم سے آگے ٹوپی کے آگے ان کا علاقہ ہے۔ آپ جانتے ہوں گے وہاں پر مغرب کے بعد، گاؤں ٹائپ علاقے ہیں، پہاڑی لوگ ہیں، مغرب کے بعد وہاں پر زندگی کے معمولات ختم ہو جاتے ہیں، فجر کے بعد وہ لوگ اپنے کام پر نکل پڑتے ہیں، پولوشن نہیں ہے،
تازہ آب و ہوا ہے. اچھا اس کا فائدہ پتہ کیا ہے؟ میں نے اس کو پوچھا کہ یہاں پر آپ کے کوئی ہاسپٹل، کوئی قریبی ڈاکٹر، کوئی یہاں پر بڑا معالج کہ اگر کوئی خدا نہ خواستہ بچے کو لے کے جانا پڑے. وہ کہتا ہے ہمیں پتہ ہی نہیں ہے ہیپاٹائٹس ہوتا کیا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں بلڈ پریشر کیا ہوتا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں یہاں پہ شوگر کیا ہوتی ہے. تو ہمیں نہیں پتا. یہ 85 سال کے بزرگ وہاں پر ایوریج عمر، ہمارے شہروں کے اندر ایوریج عمر کیا ہے؟ 55-60، بہت کسی نے تیر مارا تو 65، اور وہاں پر ایوریج عمر کیا ہے؟ 85 سال، 90 سال. 90 سال کا بزرگ میں نے دیکھا، اس نے مجھے دکھا کہ دیکھو یہ 90 سال کا عمر ہے اور وہ پہاڑ کے اوپر چڑھا جا رہا ہے. کیوں کیوں؟ جب رات کو 10 بجے ٹی وی کے آگے بیٹھنا ہے اور رات کو 1 بجے تک ٹی وی دیکھنا ہے، فلمیں ڈرامے دیکھنی ہیں، اور صبح کو 9 بجے 10 بجے اٹھنا ہے، 12 بجے ناشتہ کرنا ہے، یہ نحوست صرف ہمارے ایمان کو نہیں ہماری جسم کو بھی کمزور کر رہی ہے، بیماریاں ہی لگنی ہیں. پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کے لیے اللہ رب العزت نے فجر کے بعد کے وقت میں برکت رکھ دی ہے. وہ برکت کا وقت جو ہم خواب غفلت میں سو کر گزار دیتے ہیں، کتنے نمازی ہوتے ہیں ہماری فجر کی نماز میں. اور اسی طرح صحابہ اکرام کا یہ عمل ملتا ہے کہ صحابہ اکرام اپنے بچوں کو فجر کی نماز کے بعد سونے نہیں دیا کرتے تھے. آج ہم کہتے ہیں ہمارے بچے کی نیند خراب نہ ہو جائے، نہیں، نیندیں ان کی اگر صحیح کرنی ہے تو رات کو جلدی سلانا پڑے گا اور صبح کو جلدی اٹھانا پڑے گا. یہ فلمیں ڈرامے جو ہم رات کو دیکھ دیکھ کر سوتے ہیں، یہ نقصانات ہیں ان کے جنہوں نے ہمیں دین سے دور کر رکھا ہے، جنہوں نے ہماری اخلاقیات کا جنازہ نکال کر رکھ دیا. اور اس سے آگے چلیے، ان فلموں اور ڈراموں کے اندر کیا دکھایا جاتا ہے؟ محبت کرنا، زندگی کا مقصد یہ ہے کہ ایک لڑکی کو پا لینا، اس لڑکی کی خاطر ماں باپ سے غلط بولنا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا، اس لڑکی کی خاطر پوری دنیا سے ٹکرا جانا، زمانے کو چھوڑ دینا. اب حتیٰ کہ ان فلموں اور ڈراموں کے اندر صرف اور صرف عشق اور محبت کی داستانیں دکھا کر ہمارے نوجوانوں کا مقصد ہی یہ بنا دیا ہے کہ زندگی کا مقصد ہی کسی لڑکی سے محبت کرنا ہے. محبت کرنا اور اس کو پا لینا، عشق کرنا اور اس کو پا لینا. اور اس سے آگے چلے جائیے، وہ امت جس کے آئیڈیل عمر ابن خطاب کو ہونا چاہیے تھا، وہ امت جس کی آئیڈیل عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہونا چاہیے، وہ امت جس کے نوجوانوں کے سب سے بڑے آئیڈیل محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہونا چاہیے تھا. یہ نوجوان ان فلموں اور ڈراموں کو دیکھ کر ان کے ہیرو جیسے کپڑے پہنتے، ان کے ہیرو جیسے بال بناتے، ان کے ہیرو جیسے انداز اپناتے. کس کس پہلو کو آپ بتائیں نظر انداز کر سکتے؟ یورپ کے اندر آپ پڑھیے، یورپ کے اندر ایک بینک کے اوپر ڈاکہ ڈالا، دو آدمیوں نے ڈاکہ ڈالا، انتہائی، وہ پوری ایک رپورٹ ہے میرے پاس، انتہائی ٹیکنیکل طریقے سے انہوں نے وہ ڈاکہ ڈالا، لیکن اینڈ پہ آ کر ان سے کوئی ایک چھوٹی سی مسٹیک ہو گئی، اس کے پاؤں سے وہ پہن نہیں سکا چادر، وہاں سے اس کو گولی لگی اور وہ پکڑا گیا. انویسٹیگیشن کرنے کے بعد ان کے فلیٹ تک جب پہنچا گیا اور ان کے فلیٹ کا جب تجزیہ کیا گیا تو جانتے ہیں انالیسز کرنے والوں نے رپورٹ میں کیا لکھا؟ انہوں نے لکھا کہ انہوں نے یہ ڈکیتی کا پلان فلاں مووی دیکھ کر جو ہے یہ بنایا ہے. ان کے اس جو بھی ان کا فلیٹ تھا اس میں سے اس کی سیریز نکلی، اس فلم کو انہوں نے 1000 مرتبہ دہرایا، اس کے مطابق انہوں نے سکیچ بنایا اور اس کے مطابق پلان کر کے انہوں نے وہ ڈکیتی کی. آپ بتائیں یہ فلمیں اور ڈرامے ہمیں دہشت گردی نہیں سکھا رہے تو اور کیا سکھا رہے ہیں؟ پھر آگے چلے جائیے، ہماری نوجوان نسل کو علم ہی نہیں ہے، اس لیے کیونکہ یہ فلمیں اور ڈرامے جتنے بھی ان کو جنریٹ کرنے والے لوگ ہیں وہ ظاہر ہے اسلامی اقدار سے خالی ہیں. اس لیے ہندوستان کے اندر، انڈیا کے ڈراموں کے اندر اور انڈیا کے فلموں کے اندر یہ چیز دکھائی جاتی ہے کہ مسلمانوں کی تاریخ یہ ہے کہ مسلمان ظلم کرتے آئے. مغلیہ خاندانوں کے اوپر جب ڈرامے بنائے جاتے ہیں تو ان کی عیاشی دکھائی جاتی، ان کی تماش بینی دکھائی جاتی، جس کی وجہ سے ایک نوجوان خود اپنی تاریخ سے متنفر ہو جاتا ہے. اس کو لگتا ہے کہ میرے آبا و اجداد تو سارے تماش بینی تھے،
وہ سارے عیاشی کے اندر ہی زندگی گزارتے رہے، انہوں نے ظلم کیے ہندوستان کے اوپر، اور اسی طرح آگے چلے جائیے، اللہ قسم کس کس بات کا ہم رونا روئیں، ہمارے نوجوانوں کے دلوں کے اندر سے غیر مسلموں کے لیے وہ نفرت جس کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا ہے ان فلموں اور ڈراموں نے نکال دیا ہے۔ ایک ڈرامے کے اندر، ایک فلم کے اندر جب یہ دکھایا جائے گا کہ ہندو یا عیسائی اور مسلمان ایک ہی فلیٹ میں رہتے ہیں، اکٹھے ہی کھاتے ہیں، اکٹھے ہی دوستی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ محبت ہے، ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہوتے ہیں، ٹھیک ہے اسلام کسی کے ساتھ برے سلوک کی تلقین نہیں کرتا، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ عیسائی کے ساتھ، ہندو کے ساتھ وہ الفت اور محبت دل میں پیدا ہو جاتی ہے کہ اس کا بہانت چہرہ جو شام کے اندر نظر آتا ہے، جو فلسطین کے اندر نظر آتا ہے، جو غزہ کی وادیوں میں نظر آتا ہے، جو کشمیر کی وادیوں میں نظر آتا ہے، ایک نوجوان اپنے مسلمان بھائی کے اس درد کو محسوس نہیں کر سکتا اور کافر کے بہانت چہرے کو نہیں دیکھ سکتا ہے، کیونکہ اس کے دل کے اندر تو محبت پیدا کر دی گئی یہ دکھا کر کہ عیسائی تو بڑے خوش اخلاق ہیں، ہندو تو بڑے کام آنے والے ہیں، اور سکھ تو مسلمانوں پر جان نچھاور کرتے ہیں، یہ دکھا کر اس کے دل سے محبت کو نکال دیا، جس وہ محبت جو اپنوں کے لیے تھی، اور وہ نفرت جو غیروں کے لیے ہونی چاہیے تھی، جس کا ذکر اللہ نے قرآن میں کیا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا عدوی عدوکم اولیاء، اے مسلمانوں، اے ایمان والو، میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو دوست نہ بناؤ، میرے دشمنوں کو اور اپنے دشمنوں کو دوست نہ بناؤ، کیوں؟ جو اللہ کا دوست ہے، اللہ کا دشمن اس کا دشمن ہوگا، اور اللہ رب العزت کے دشمن یہ کافر لوگ ہیں، اور یہ تمہارے ساتھ کبھی بھی مخلص نہیں ہو سکتے، ان کے دل کے اندر تمہارے لیے محبت کبھی بھی نہیں ہو سکتی، سوائے اس کے کہ تمہیں تمہارے دین اسلام سے پھیر دیں، ہاں تم اپنا دین چھوڑ دو، پھر یہ تمہارے ساتھ محبت کر سکتے ہیں، وگرنہ یہ تمہارے ساتھ محبت نہیں کر سکتے۔ یہ کچھ کیا ہم نہیں کر رہے؟ کیا ہم نہیں دیکھ رہے؟ آگے چلتے چلے جائیے، کون کون سی باتیں ہیں جو ہم بیان کریں اور جن کی طرف ہماری توجہ نہیں ہے؟ انہی فلموں اور ڈراموں کا ایک رخ یہ بھی ہے، کہ یہ بے حیائی کو فروغ دینے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، فیشن کو فروغ دینے کا سب سے بڑا ذریعہ ہے۔ یہ بات کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، وہ لوگ جو اس بات کی خواہش رکھتے ہیں، تشیع الفاحشہ، کہ بے حیائی مسلمانوں کے اندر فروغ پا جائے، مسلمانوں میں بے حیائی کو پھیلاتے ہیں اور فروغ دیتے ہیں، اللہ رب العزت فرماتے ہیں دنیا میں بھی انہیں رسوا کن عذاب دوں گا اور آخرت میں بھی وہ میرے عذاب سے نہیں بچ سکیں گے، دنیا میں بھی انہیں رسوا کن عذاب۔ اس سے آگے چلے جائیے، یہ تو ایک لمٹ تھی جہاں تک ابھی تک میں رہا ہوں فلموں ڈراموں تک، اس سے آگے چلے جائیے، پاکستان وہ ملک ہے، لمحہ فکریہ ہے والدین آپ کے لیے، لمحہ فکریہ ہے ہمارے بچوں کے لیے، لمحہ فکریہ ہے ماؤں کے لیے، پاکستان وہ ملک ہے جہاں پر انٹرنیٹ کے اوپر سب سے زیادہ پورن سائٹس جو ہیں وہ دیکھی جاتی ہیں، فحش مواد، فحش ویڈیوز، وہ ویڈیوز جو آرٹیفیشل طریقے سے برہنا لڑکے اور لڑکی کو زنا کرتے ہوئے دکھایا جاتا ہے، ایک شادی شدہ مرد جب ایسی ویڈیو دیکھتا ہے اس کو اپنی بیوی اچھی نہیں لگتی، اس کو اپنی میریج لائف جو ہے وہ اچھی نہیں لگتی، وہ اور سے اور کی تلاش کے اندر چلا جاتا ہے، اور پھر اس سے زنا کو فروغ ملتا ہے، پھر اس سے شراب نوشی کو فروغ ملتا ہے، اور یہ تو بہت تھوڑی سی بات ہے، میں اپنے ان بھائیوں کی بھی اصلاح کر دینا چاہتا ہوں جو دین کا کام کرتے ہیں، بہت سے یوٹیوب کے اوپر میں نے ایسے چینلز دیکھے ہیں، دین کا کام کرتے ہیں، دینی ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں، لیکن اس کی مونیٹائزیشن کر کے اس کے اوپر پیسے کما رہے ہیں، حرام، میڈیا، سوشل میڈیا کے اوپر یوٹیوب کے ذریعے سے ایڈز چلا کر پیسے کمانا حرام، فیس بک کے اوپر ایڈز دے کر پیسے کمانا حرام، کس طرح حرام؟ جب آپ نے ایک قاری صاحب کی تلاوت یوٹیوب کے اوپر چلائی،
آپ نے گوگل سے اس کا معاہدہ کیا، اس کی مونیٹائزیشن کروا لی، گوگل کہتا ہے میں اس کے اوپر ایڈ چلاؤں گا، اشتہار چلاؤں گا، 70% میں رکھوں گا، 30% آپ کو دوں گا، آپ اوکے کرتے ہیں، بہت بڑی کمائی ہے، یہ لاکھوں روپے لوگ کما رہے ہیں مہینے کا گھر بیٹھے ہوئے، حرام کما رہے، پتہ ہی نہیں حرام، دینی ویڈیوز کے اوپر حرام کما رہے، تلاوت قرآن کے اوپر حرام کما رہے، قاریوں کی ویڈیو کے اوپر حرام کما رہے، کیا ہوا؟ گوگل نے کہا 70% میرا، 30% آپ کا، آپ ویڈیو اپلوڈ کریں، ٹھیک ہے جی، اس نے تلاش کی بڑی اچھی ویڈیو کوئی اس کو وائرل کرنے کے لیے، لہذا اس نے اپلوڈ کر دی، اب کیا ہوا؟ تلاوت سنتے سنتے 5 منٹ بعد ایک ایڈ آ گئی، اس میں ایک عورت ڈانس کر رہی ہے، اس میں ایک عورت ڈانس کر رہی ہے، آپ کو روک سکتے ہیں گوگل کو؟ 5 منٹ بعد ایک ایڈ آ گئی، وہ شراب کی ایڈ ہے، وہ شراب کی ایڈ ہے، 5 منٹ بعد ایک ایڈ آ گئی، وہ سور کے گوشت سے بنی ہوئی کسی آئٹم کی ایڈ ہے، آپ کو اس ایڈ میں سے 30% مل رہا ہے، 30% آپ کو مل رہا ہے، ایک مہینے کے بعد آپ نے دیکھا میرے اکاؤنٹ میں 225,000 روپے آ گیا، آپ تو خوشی سے نہیں پھولے سما رہے کہ مجھے تو کچھ کرنا بھی نہیں پڑا، لیکن بھائیو آپ اپنی طرف سے نیکی کر رہے ہیں، دین کا کام کر رہے ہیں، لیکن حرام اپنے پیٹ کے اندر ڈال رہے ہیں، یہ وہ ہڈن باتیں ہیں جن سے ہماری عوام آشنا نہیں ہے، بتائیں مشکل ہے کہ نہیں؟ جس کو پتہ لگا ہو، جس کو پتہ لگا ہو لگتا ہو کہ میری اپنی ویڈیو، میں دور کیا جا رہا، میں نے اپنی ویڈیوز کے اوپر 30,000 روپیہ کمایا، یوٹیوب کے لینے نہیں میں گیا، میں نے مجھے اندازہ نہیں تھا، میں نے کیا مونیٹائزیشن کروائی، اوپر 30,000 میرے اکاؤنٹ میں آ گیا، کیونکہ ڈالروں میں ہوتا ہے، $100 بھی ہو تو بڑے پیسے، 30,000 روپیہ میں لینے نہیں، مجھے پھر میں نے جب لینا تھا، پھر میں نے اس کے اوپر تحقیق کی، پھر میں نے جب سرچ کی کہ یہ پیسے ہمیں دیتے کیوں ہیں، کس بات کے دیتے ہیں، تو پھر علماء سے، اپنے اساتذہ سے مشورہ کیا، اور پھر فیصلہ کن رائے یہ قائم ہوئی کہ یہ پیسے حرام ہیں، ان کا لینا جائز نہیں ہے، بتائیں ہے کہ نہیں؟ کتنا بڑا فتنہ، تکلیف ہوتی ہے نا جب آپ کو پیسے کما سکتے ہو آپ، اور آپ کو ڈاکو، کوئی چوری بھی نہیں کرنی، کوئی ڈاکہ نہیں ڈالنا، گھر بیٹھے کمانے ہیں، تکلیف ہوتی ہے، لیکن ایمان والوں کو تکلیف نہیں ہوتی، ایمان والوں کو تکلیف، ایمان والوں کا عالم تو یہ ہوتا ہے کہ جب وہ شراب پی رہے ہوتے ہیں، شراب کے رسیا ہوتے ہیں، جنہوں نے باپ دادا سے شراب پینا سیکھی ہوتی ہے، جن کی رگے جاں میں، رگ رگ میں شراب سرایت کر چکی ہوتی ہے، وہ شراب کے جھلکتے ہوئے جاموں کو دوستوں کے اندر بیٹھے ہوئے پی رہے ہوتے ہیں، اور ایک آنے والا آ کر کہتا ہے اے صحابہ کی جماعت، اللہ نے شراب کو حرام کر دیا ہے، اس چھلکتے ہوئے جام کو ہونٹ سے نئی مدینے کی گلیوں میں بہا دیا جاتا ہے، حرام کو چھوڑنا آسان نہیں، ایمان والوں کے لیے مشکل نہیں، ایمان والوں کے لیے مشکل کی بات نہیں، تو یہ چیزیں میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ شاید آپ کے علم میں نہ ہو، لیکن آپ کے بچوں کو پتا ہے، آپ کے ایف ایس سی کے میں پڑھنے والے بچے کو پتا ہے یہ ساری بات جو میں آپ بتا رہا ہوں، ہو سکتا ہے وہ کہیں اس میں جو ہے وہ شامل بھی ہو اس چیز میں، تو بھائی اپنے گھر کے اندر دین کا ماحول پیدا کریں، اپنے گھر کے، اپنے بچے کو دعائیں سکھائیں، فجر کے بعد تلاوت قرآن سکھائیں، اس کو گھر سے نکلنے کی دعا سکھائیں، اس کو گھر میں آنے کی دعا سکھائیں، اس کو بیت الخلاء میں جانے کی دعا سکھائیں، کیا سکھا رہے ہیں ہم اپنے بچوں کو؟ کچھ بھی نہیں سکھا رہے، سوائے اس کے کہ ہم نے ہر ایک کو موبائل دے دیا، اور رات کو سونے سے پہلے باپ بھی موبائل پہ، بیٹا بھی موبائل پہ، ماں بھی موبائل پہ، سارے ہی موبائل، موبائل پہ ہی ہو سکتا ہے ایک دوسرے سے میسیجز کر رہے ہو، لیکن عام گفتگو نہیں، گھر میں مہمان آ جائے اس کو ٹائم نہیں دیا جاتا، کرکٹ میچ کے شودائی اور شوقین میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں جو کرکٹ کے شودائی ہیں، نیکوکار نمازی نمازیں لیٹ کر دیتے ہیں، میچ نہیں چھوڑتے، جماعت چھوڑ دیتے ہیں، یہ اوور دیکھ کر جاؤں گا، یہ اوور دیکھ کے جاؤں گا، یہ سنسنی کھیل اوور ہے، یہ دیکھ کر جاؤں گا، جماعت سے نماز چھوڑ دیتے ہیں، تاکہ نماز تاخیر سے کر لیتے ہیں، میچ دیکھ کر جاتے ہیں، بتائیں ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ڈرامے کی قسط دیکھنے کے لیے ہم اپنوں سے ملنے کا شیڈول چینج کر دیتے ہیں، آج فلاں پہ ملنے جانا تھا، نہیں ملنے جاؤں گا، آج ٹیوشن سے چھٹی کر لوں گا، حتیٰ کہ آج فلاں ضروری کام تھا وہ بھی چھٹی کر لوں گا، لیکن فلاں ڈرامے کی لاسٹ ایپیسوڈ ہے میں دیکھ کر ہی جاؤں گا، بتائیں یہ نشہ ہے کہ نہیں؟ خواتین سے پوچھیں ان کو یہ نشہ ہے کہ نہیں؟ خوبصورت ڈریسز دیکھ کر ڈیمانڈ بڑھتی چلی جا رہی ہے، جب مارننگ شوز کے اندر 10,000 کا نہیں، لاکھ لاکھ، ڈیڑھ ڈیڑھ 2 لاکھ کا
سوٹ پہنا ہوا اس مارننگ شو میں لڑکی کو کرتے ہوئے دیکھیں گے تو کیا آپ کی بیوی جو ہے وہ اتنی حاضر نہیں ہے کہ اس کے دل کے اندر خیال پیدا نہ ہو کہ نہیں نہیں میرے بچے میرے خاوند کی آمدن تھوڑی ہے میں نہیں اس سے ڈیمانڈ کروں گی. نہیں, وہ کرے گی ڈیمانڈ آپ سے اور پھر کمائیں گے آپ حرام. پھر آپ نہیں سوچیں گے کہ حلال کیا ہے حرام کیا ہے, پھر آپ حرام کمائیں گے. یہ وہ زہر ہے, پوشیدہ زہر جو ہمارے معاشرے کے اندر اور ہماری نوجوان نسل کے اندر میڈیا کے ذریعے سے اور ان فلموں اور ڈراموں کے ذریعے سے داخل کیا جا رہا ہے. ایک بات ذہن نشین رکھیں, آخر میں اس طرف نشاندہی ضرور کرنا چاہوں گا. آپ سمجھیں گے پتہ نہیں یہ مولوی ہوتے ہی خوشک سے مزاج کے ہیں, یہ فلمیں ڈرامے تو انٹرٹینمنٹ کا ذریعہ ہیں, یہ مولوی تو انٹرٹینمنٹ کے خلاف ہی ہوتے ہیں. نہیں بھائی, ایسا نہیں ہے. ہمارا دین اسلام خوشک مزاجی کا درس نہیں دیتا ہے. ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوشک مزاج نہیں تھے. فَبِمَا رَحْمَةٌ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. اللہ قرآن میں کہتا ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, فَبِمَا رَحْمَةٌ مِّنَ اللَّهِ, یہ اللہ نے آپ کے اوپر رحمت کی ہے, اللہ نے آپ کو خوش مزاج اور نرم دل بنایا ہے. آپ اچھی گفتگو کرتے ہیں, آپ لوگوں میں گھل مل کر رہتے ہیں, آپ اچھی گفتگو کرتے, آپ مزاق کرنے والے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تانا دینے والے نہیں تھے نا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی سے فحش گفتگو کرنے والے نہیں تھے نا, کبھی کسی کی تضحیک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کی, کبھی کسی کی انسلٹ نہیں کی. اور اس سے بڑھ کر اچھا اخلاق کیا ہو سکتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک عورت آتی ہے میں جنت میں جانا چاہتی ہوں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جنت میں بوڑھی نہیں جا سکتی, وہ رونے لگتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اس کو بتاؤ جنت میں سارے جوان ہو کر جائیں گے. ایک آتی ہے, ایک آتا ہے کہتا ہے اونٹ چاہیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں نہیں, اونٹنی ملے گا, اونٹنی کا بچہ ملے گا. پھر بعد میں وضاحت فرمائی کہ ہر اونٹ اونٹنی کا بچہ ہی ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ میں بیٹھتے ہیں نا, صحابہ میں خوش طبعی فرماتے ہیں, خوش طبعی سے گفتگو کرتے ہیں. دین اسلام انٹرٹینمنٹ سے نہیں روکتا, یہ نہیں کہتا کہ خوش مزاج ہو کے رہو, کسی سے سلام بھی نہ سیدھے منہ لو, اسلام لے تو اس کو بھی ایسے کر کے دیکھو. نہیں, دین اسلام سکھاتا ہے اپنوں میں گھل مل کر بیٹھو. یہ ہر وقت در میں ہر یہ تقریب جو میں جمعے کے رکھی گئی ہے, میں ہر روز اگر آپ کو لیکچر دینا شروع کر دوں آپ بھی اکتا جائیں گے, مجھے بھی مزہ نہیں آئے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لوگوں نے ڈیمانڈ کی کہ آپ ہمیں درس دیا کریں, روزانہ دیا کریں. وہ کبھی کبھی درس دیتے تھے, کہا روزانہ درس دیا کریں. وہ انہوں نے کیا کہا, کہ میں نہیں چاہتا کہ لوگ مجھ سے اکتاہٹ محسوس کرنے لگ جائیں, لوگ مجھ سے اکتاہٹ نہیں, انٹرٹینمنٹ کرو, جائز انٹرٹینمنٹ, محفل میں بیٹھو, اچھی گفتگو کرو. لیکن محفل میں بیٹھ کے جب سٹیج ڈرامے دیکھنے ہیں, جب پنڈ دیکھنے ہیں ٹی وی کے اوپر, تو پھر دوستوں کو بھی جھکتے ہی مارنی. لوفر گفتگو, یہ ہمارے نوجوانوں نے لوفر گفتگو کہاں سے سیکھی ہے بتائیں؟ اس سے پہلے کبھی سنا تھا آپ کہتے بڑوں سے اس قدر لوفر گفتگو, اس قدر فحش گفتگو؟ یہ سب فوج گفتگو اور لوفر گفتگو جو ہمارے نوجوانوں کی محفلوں کی زینت بنی ہوئی ہے, یہ ان سٹیج ڈراموں ان میڈیا کے بھنڈوں نے ہی تو سکھائی ہے. ہم سمجھتے ہیں نہیں, ہمارا بچہ جو ہے وہ تو بڑا اچھا ہے, گھر کے اندر بڑا اچھا ہے, اس کی گفتگو اس کے دوستوں میں تو جا کر. بھائیو, نیکوں سے تعلق بناؤ, نیکوکاروں سے, نیکوکاروں سے تعلق کا پتہ کتنا فرض ہے؟ اللہ, نیکوکاروں سے لوگوں سے تعلق بناؤ, شریف لوگوں سے تعلق بناؤ. نیکوکاروں کا فائدہ یہ ہے, وہ مشہور واقعہ میں اکثر جب بھی توبہ پہ جمعہ پڑھاتا ہوں نا تو وہ میں بیان کرتا ہوں, میں آج سے اشارہ ہی کروں گا. 99 قتل کیے تھے, ایک کے پاس گیا کہتا تیری کوئی معافی نہیں, کہا چل سینچری تیرے پہ ہی پوری کرتا ہوں, اس کو بھی کہا صاف. ایک سیانے کے پاس گیا, اس نے کہا فلاں بستی ہے شریف لوگ رہتے ہیں, نیک لوگ رہتے ہیں, ادھر چلا جا, نیکوں میں جائے گا نیک ہو جائے گا, نیکوں میں جائے گا نیک ہو جائے گا, شریف ہو جائے گا, با اخلاق با کردار بن جائے گا. چل پڑا, جاتے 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 رستے میں موت کا وقت آ گیا, فرشتے آ گئے, بدی کے کہتے ہیں ہم نے لے کر جانا ہے, ساری زندگی تو قتل کرتا ہے. نیکوں کا نیکوں کے روح قبض کرنے والے کہتے ہیں ہم نے لے کر جانا ہے, کرتا رہا, توبہ کر کے آ رہا ہے, معافی مانگ کے آ رہا ہے,
اللہ تعالیٰ نے کہا فیصلہ کر لو اس کی، اس کے سفر پہ، اس کی زمین کی پیمائش کرو، مسافت اگر نیکوکاروں کی بستی کے قریب ہوا تو بخش دیا گیا، روح قبض کر لیں نیک فرشتے، نیک روحیں قبض کرنے والے، اگر بروں کی بستی کے قریب ہوا تو برے کر لیں، اللہ کے لیے کیا مشکل ہے، اذا اراد یکون فیکون، حکم دے زمین ادھر کو سکڑ جائے ادھر کو بڑھ جائے، اللہ کے لیے کیا، اللہ نے بخش جو دیا تھا اس کو، کتنا پتا ہے کتنا، ایک بالشت، ایک ہاتھ، یہ اتنا، یہ ایک ہاتھ، یہ اتنی سمجھ لیں، یہ اتنا، زیادہ سے زیادہ اتنا، ایک بالشت قریب تھا نیک لوگوں کے، صرف اتنا قریب تھا، کن کے، نیک لوگوں کے، نیک لوگوں کے اتنا قریب ہونے کی وجہ سے وہ بخش دیا گیا، یہ تو کیا ایک باندھنا تھا، لیکن اللہ نے تو اس کو پہلے ہی بخش دیا تھا جب اس نے دل سے توبہ کی، اسے دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقتے پر، بتانا یہ مقصود ہے بھائی کہ لوفر اور بےہودہ لوگوں سے تعلق کا نقصان کیا ہے اور نیک لوگوں سے تعلق کا فائدہ کیا ہے، اچھے لوگوں سے تعلق کا فائدہ کیا ہے، یہ میڈیا ہمیں سکھاتا ہے، ایک ویلن آیا اس نے جناب یہ کیا وہ کیا مار دیا، کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکا، لو جی یہ بڑا ہیرو بن گیا، فلاں ہوا ایسے ہوا ویسے ہوا، وہ بچہ کہتا ہے اچھا ہاں یہ میں بھی یہ سب کچھ کروں گا، پھر وہ اس طرح کے دوست ڈھونڈتا ہے، اس طرح کے دوست ڈھونڈنے نا، اس نے جو کچھ اس نے فلم میں دیکھا ہے، وہ اس طرح کے یار ڈھونڈتا ہے، اس طرح کی محفلوں میں بیٹھتا ہے، وہ حکے پیتا ہے، وہ شیشے پیتا ہے، وہ سگریٹ پیتا ہے، وہ سگریٹ کے دھوئیں نکالتا ہے، سمجھتا ہے میں بڑا بدماش بن گیا ہوں، یہ دیکھو یہ سگریٹ کا دھواں نکال دیا، یہ لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے، اپنے نوجوانوں کے اوپر توجہ کر لیں، یہ نوجوان سرمایہ ہوتے ہیں کسی قوم کا، جنہیں ہم دین اسلام سے دور کرتے چلے جا رہے ہیں، دین اسلام انٹرٹینمنٹ کیا سکھاتا ہے، اچھی ریفریشمنٹ سکھاتا ہے، اپنے بچوں کو اچھی ریفریشمنٹ دیں، انٹرٹین کریں، ان کو اچھا سے ماحول دیں، زیادہ خوش مزاجی تو انسان کو پاگل کر دیتی، میں ایسے اسٹوڈنٹس کو جانتا ہوں جو پڑھتے ہی رہتے تھے، پڑھتے ہی رہتے تھے، ہر وقت پڑھتے رہتے تھے، زیادہ پڑھنے کی وجہ سے، اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ فرمائے، زیادہ پڑھنے کی وجہ سے ان کا دماغ کام کرنا چھوڑ گیا، ایسے واقعات آپ پڑھیں گے، جو لوگ ذہین ہوتے ہیں نا وہ کتابی کیڑے نہیں ہوتے، یہ نہیں ہوتا کہ وہ ہر وقت پڑھتے ہی رہتے، نہیں، یہ ذہانت اللہ کی طرف سے ایک دین ہوتی، جو ذہین ہوتا ہے وہ شرارتی بھی ہوتا ہے، کھیلتا بھی ہے، سب کچھ کرتا ہے، انٹرٹینمنٹ کریں، جائز انٹرٹین، اپنے بچوں کو اچھا ماحول دیں، یہ فلموں اور ڈراموں سے ان کو دور کر لیں، اگر ان کا مستقبل دنیاوی اعتبار سے اور اخروی اعتبار سے بچانا چاہتے ہیں، اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو جو کہا جو سنا سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، وما علی الا البلاغ المبین۔